الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المعروف من غير رؤية، والخالق من غير من سبت، خلق الخلائق بقدرته، واستعبد الأرباب بعزته، وصعد العظماء بجوده، والصلاة والسلام والتحية والإكرام على البشير النذير السراج المنير حبيب الله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتخبين المنتجبين المكرمين المتقين الصادقين الغر الميامين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على لا سيما الإمام المبين بقية الله في الأرضين الحجة الثاني عشر والمهدي المنتظر عجل الله تعالى فرجه الشريف. اللهم لعن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد، وآخر تابع له على ذلك. اللهم لعن العصابة التي جاهدت الحسين وشايعت وبايعت وتابعت على قتله. اللهم لعنهم جميعا. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في قرآن الكريم وقوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. صلوات بڑے محمد وآل محمد پر. سب سے پہلے آپ حضرات ایک بار سورہ حمد اور تین بار سورہ توحید کی تلاوت فرما کر خود بارگاہ جناب سیدۃ النساء العالمین فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کو ہدیہ فرما دیں، اور سورہ فاتحہ تین بار توحید کی تلاوت فرما کر کے مرحوم سید محمد رضا ابن نذیر صاحب کی روح کو ہدیہ فرما دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی اللہ علیہ محمد. ایک صلوات پڑھیں آپ حضرات مل جل کر کے بلند آواز سے. سورہ آل عمران کی آیہ کریمہ، ارشاد پروردگار عالم ہے: قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی. کیا اے میرے حبیب، آپ کہہ دیجئے کہ اگر اللہ سے محبت ہے تو میری پیروی کرو. یحببکم اللہ، اللہ تم سے محبت کرے گا.
وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، اللہ تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا، کہ وَاللَّهُ غَفُورُ رَحِيمٌ، کہ پروردگار عالم معاف کرنے والا ہے اور بہت بڑا بخشنے والا ہے، وہ مہربان ہے اور رحم کرنے والا ہے۔ اللہ نے بالکل واضح طور سے اعلان کر دیا ہے اس آیہ کریمہ میں کہ عمل اور پیروی کے بغیر نہ خداوند عالم کی محبت مل سکتی ہے اور نہ ہی گناہوں سے مغفرت مل سکتی ہے۔ عمل اور اس کے رسول کی پیروی، یہی دو چیزیں ہیں جو انسان کو خدا کی محبت بھی دلا سکتی ہیں اور بخشش سے نزدیک بھی کر سکتی ہیں۔ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ محبت پروردگار سے ہم مغفرت حاصل کر لیں گے تو یہ ایک ایسا خواب ہے جو کبھی شرمندہ تعبیر نہیں ہو سکتا ہے۔ پروردگار عالم کا نظام ہے اور اس نے جو نظام معین کر دیا ہے اس نظام کے خلاف پروردگار عالم نہیں کر سکتا اگر وہ چاہے تو، اور اگر وہ ارادہ کر لے تو وہ اپنے نظام میں تبدیلی بھی لا سکتا ہے۔ ایسا بھی نہیں ہے کہ وہ اپنے نظام میں کسی طرح کی کوئی تبدیلی نہیں کر سکتا، مگر اللہ عادل ہے، پروردگار عالم انصاف اور عدل کا حکم دیتا ہے تو وہ کسی بندے کے اوپر ظلم نہیں کر سکتا ہے کہ کوئی گنہگار ہو اس کو معاف نہ کرے، دوسرے گنہگار کو معاف کر دے، یہ نہیں ہو سکتا ہے۔ جو نظام بنایا ہے، تم خداوند عالم پر ایمان لائے ہو، اللہ سے محبت ہے، تو حکم خدا کے مطابق تم کو پھر اللہ کے بنائے ہوئے رسول سے بھی محبت کرتے ہوئے تم کو پیروی کرنا ہوگی۔ پروردگار عالم نے قرآن کریم میں اس کے علاوہ اور دوسری جگہوں پر بھی اطاعت کا حوالہ دیا۔ اسی سورہ میں اسی آیت کے بعد، یہ سورہ آل عمران کی 31 آیت ہے، سورہ آل عمران کی 32 آیت میں آپ دیکھ لیجئے، وہاں اللہ ارشاد فرماتا ہے قل اطیعوا اللہ والرسول، اے پیغمبر ان سے کہہ دیجئے کہ اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اطاعت کرو، فَإِن تَوَلَّوْا، اگر تم نے اس سے روگردانی کی اور اللہ اور رسول کی پیروی نہیں کی تو فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ، تو اللہ تعالیٰ کافروں سے محبت نہیں کرتا، کافروں کو نہیں چاہتا۔ اس آیت سے یہ بھی واضح کر دیا کہ نہ صرف یہ کہ اللہ اور رسول کے اطاعت کرنے والے کو اللہ کی محبت نہیں ملے گی، بلکہ محبت نہ کرنے اور پیروی نہ کرنے والے کو خداوند عالم نے کافر ہونے سے تعبیر کیا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ سے محبت کے بعد اگر رسول کی اطاعت نہیں کرتا تو وہ کفر کی منزل میں ہے، اور جو کفر کی منزل میں آ جاتا ہے اللہ تعالیٰ کی محبت اسے نہیں مل سکتی۔ ایک مل جل کر کے صلوات پڑھ دیجئے محمد و آل محمد۔ عزیزان گرامی، آیہ کریمہ کے ذیل میں میں نے آپ کے سامنے جس موضوع کا انتخاب کیا کہ امام کا پیغام شیعوں کے نام، آپ نے ملاحظہ کیا کہ امام نے اپنے چاہنے والوں کو اس خط کے ذریعے سے کس طریقے سے اطاعت اور پیروی کی طرف اور خداوند عالم کی حکم کی تعمیل کرنے کی طرف توجہ دلائی ہے،
कि इंसान हर वक्त अपने नफ्स और अपने कल्ब को देखता रहे, किसी भी एतबार से इस नफ्स के अंदर, इस कल्ब में किसी तरह का कोई शुबहा या किसी तरह का कोई तरद्दुद न पैदा होने पाए, न ईमान परवरदगार से मुतालिक, न रसूल की रसालत से मुतालिक, न जानशीन पैगंबर से मुतालिक, न आमाल की निस्बत से, न अकायद की निस्बत से। इंसान जो भी अंजाम दे रहा हो उसे पूरे यकीन और पूरे इत्मीनान के साथ अंजाम दे रहा हो कि अल्लाह का यही मुतालबा है और अल्लाह ने यही चाहा है उससे। न आमाल की निस्बत से बेइत्मीनानी होनी चाहिए, न अकायद में किसी तरह का कोई शुबहा पैदा होना चाहिए। कि इंसान अमल करता रहे और उसे नहीं मालूम कि आया अल्लाह ताला इससे राज़ी है या अल्लाह ताला ने इसका मुतालबा किया है या मुतालबा नहीं किया। खुदा बंदे आलम का हुक्म है, हुक्म परवरदिगार के मुताबिक अंजाम दे रहे हैं इस रजा और इस उम्मीद के मुताबिक कि अल्लाह ताला ने हमसे यही चाहा है और इसी को अंजाम दे रहे हैं ताकि परवरदिगार आलम हमारे अमल को कबूल कर सके। मैंने कल की मजलिस में अर्ज़ किया था कि इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि देखो खबरदार, तुम दुश्मन के मुकाबले में किसी तरह की बेसब्री का मुजाहरा न करना। हिल्म, बुर्दबारी, तहम्मुल और सब्र का मुजाहरा करना। तुम्हारे सामने अगर मसाइल पैदा हो जाएं तो देखो खबरदार, अपने मुखालिफीन के मुकाबले में, दुश्मन के मुकाबले में इत्मीनान नफ्स के साथ, इत्मीनान कल्ब के साथ पेश आना। न उनकी रविश तुम्हारे अकायद में तजलजुल पैदा करे, न उनकी बातें तुम्हारे अकायद में किसी तरह का कोई शुबहा पैदा कर दे। इत्मीनान नफ्स का मतलब ये है आराम, मुतमईन हो, यानी किसी तरह के शुबहे को राह न दे अपने कल्ब में, अपने दिल में। एक ये माना किया था। एक दूसरा माना मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करूं जो इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, वल वक़ार व सकीना, कि तुमको अपने कल्ब को मुतमईन रखना चाहिए, किसी तरह का कोई तरद्दुद और तजलजुल ना पैदा हो। एक माना ये भी हो सकता है कि हमें चाहिए कि इस दौर गैबत इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु ताला फरजहु शरीफ में ज़िंदगी बसर कर रहे हैं, आप हजरात एक और सलवात मिलजुल करके बुलंद आवाज़ से पढ़ें दो। दौर गैबत में ज़िंदगी बसर कर रहे हैं, आज हमारा शफीक मेहरबान इमाम जो बारवां इमाम है, इसी दुनिया में, इसी कायनात में, इसी रूए ज़मीन के ऊपर ज़िंदगी बसर कर रहा है, मगर लोगों की नज़रों से दूर हो कर के हमारी निगाहों के सामने नहीं है, पर्दे गैबत में है। आज हमारा बारवां इमाम है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये बारवां जानशीन है। इसी के ज़रिए से हदीस पैगंबर के मुताबिक दुनिया अदल व इंसाफ से भरने वाली है और हुक्म खुदा से ज़ुहूर फरमाएंगे तो दुनिया को हर तरह की जो आज बुराइयों में भरी हुई है पाक कर देंगे और हर तरफ अदल होगा, इंसाफ होगा और हर एक के हक़ की रियायत की जाएगी,
پوری دنیا میں ایک اسلام میں غدیری کا پرچم ہوگا، کسی کے ساتھ کسی طرح کا کوئی بھی حق نہیں چھینا جائے گا اور نا انصافی نہیں ہوگی۔ مگر مسئلہ یہ ہے کہ جب سے ہم پیدا ہوئے، ہمارے ماں باپ پیدا ہوئے، آبا و اجداد آئے اس دنیا میں، وہ بھی اس عقیدے کو رکھتے تھے، وہ بھی اسے مانتے تھے، ہم بھی مانتے ہیں، اور آج ہم اپنے امام کو یقیناً باروئے امام اور ان کی غیبت پر، ان کے ظہور پر عقیدہ رکھتے ہیں سب۔ مگر ممکن ہے کہیں سے کسی کی بات کے ذریعے سے دل میں یہ شبہ پیدا کیا جائے کہ جب اس دنیا میں رہ رہے ہیں تو کیوں نہیں آ رہے ہیں، جب اس دنیا میں زندگی گزار رہے ہیں تو پھر آیا وہ اس دنیا میں رہ کے لوگوں کی ہدایت کا فریضہ انجام دے رہے ہیں یا نہیں دے رہے ہیں۔ ممکن ہے مولا کی غیبت کے حوالے سے لوگوں کے ذہنوں میں شکوک و شبہات پیدا ہوں۔ امام فرماتے ہیں گویا دیکھو خبردار، تم کو اپنے امام کی غیبت کے سلسلے میں بھی کسی طرح کے کوئی شبہے یا کسی طرح کے تردد میں مبتلا ہونے کی ضرورت نہیں ہے کہ کب آئیں گے، کہاں ہے، کیوں تاخیر ہو رہی ہے۔ اگر حکم خدا سے ہے تو حکم خدا سے ظہور فرمائیں گے۔ حضرت امام مہدی اجل اللہ تعالی فرج و شریف غیبت میں ہیں تو ایسا نہیں ہے کہ وہ ہدایت کے کام کو انجام نہیں دے رہے ہیں، بلکہ امام نے جیسا کہ فرمایا ہے کہ میرا وجود اور میرے وجود سے کائنات اور دنیا والے اسی طریقے سے فائدہ اٹھا رہے ہیں جس طریقے سے کائنات والے اور کائنات کی ہر چیز، آسمان پر یہ روشن ہونے والا سورج کے وجود سے فائدہ اٹھاتی ہے دنیا، اور اس طریقے سے کہ جب وہ بادل میں چلا جاتا ہے تو ایسا نہیں ہے کہ رات آ جاتی ہو بلکہ دن ہوتا ہے، دن ہوتا ہے۔ اسی لیے امام نے فرمایا میرے وجود سے اسی طریقے سے فائدہ اٹھاتے لوگ جس طریقے سے اس سورج سے فائدہ اٹھاتے کہ جب وہ بادل میں چلا جاتا ہے اور اس کے وجود سے لوگ مستفید ہوتے رہتے ہیں۔ امام علیہ السلام کے وجود کی بنا پر آج یہ کائنات باقی ہے، یہ زندگی، یہ حیات، یہ رزق، جو کچھ بھی ہے اس امام عزیز کے وجود کے بابرکت کی بنا پر ہے، ورنہ یہ کائنات تباہ و برباد ہو جاتی۔ جیسا کہ روایت میں کہ لولا الحجہ لساخت الارض بیالی، اگر حجت خدا نہ ہو زمین پر تو یہ زمین دھس جائے۔ تو کون ہے حجت خدا؟ دنیا بتائے، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک اور حدیث میں آپ کے سامنے عرض کروں اسی بات میں، جب بات آئی ہے تو یہ فریقین کے درمیان مسلمہ قانون اور اصول ہے، مسلم اصول ہے کہ کوئی بھی امتی، کوئی بھی مسلمان اپنے زمانے کے خلیفہ کی بیعت کیے بغیر اگر دنیا سے چلا جاتا ہے تو وہ جاہلیت کی موت مرتا ہے، یہودیت کی موت مرتا ہے۔ یہ ہر فرقے میں، ہر مسلمان کے مذہب میں، مسلک میں ہے، اور اس حدیث کے اوپر سب کا اتفاق ہے کہ پیغمبر نے فرمایا ہے۔ الحمدللہ ہمارا یہ عقیدہ ہے، ہم بھی اس حدیث کے اوپر عقیدہ رکھتے ہیں، اور عقیدے کے مطابق ہی ہم اپنے کو خوش نصیب اور سعادت مند سمجھتے ہیں کہ آج اگر کوئی روئے زمین کے اوپر نسل پیغمبر کا کوئی ہادی، کوئی خلیفہ، کوئی امام ہے تو وہ صرف اور صرف امام مہدی اجل اللہ تعالی فرج و شریف زمین پر ہیں۔
ہم ان کی محبت، ان کی اطاعت، ان کی بیعت میں ہیں۔ اس طریقے سے ہم دنیا سے اگر چلے گئے تو جاہلیت کی موت نہیں جائیں گے، یہودیت کی موت نہیں جائیں گے۔ مگر سوال یہ ہے کہ اگر اس ذات اور اس وجود کے علاوہ اور کوئی ہے تو پھر وہ وجود لے کر کے آئے، بتائے اسے کہ دنیا میں کون سا وجود ہے کہ مسلمان اس کی محبت اور اس کی بیعت کے ساتھ زندگی گزار رہا ہے۔ اور عزیزوں، غور کرنا پڑے گا کہ اگر اس حجت خدا اور اس ہادی برحق جانشین پیغمبر کی بیعت میں نہیں ہے تو اسے غور کرنا چاہیے کہ پھر یہ مسلمان اس دنیا سے جو جا رہا ہے وہ کس کی بیعت کے ساتھ جا رہا ہے۔ اگر وہ حجت خدا کی بیعت کے بغیر جا رہا ہے تو تمام مسلمان علماء کا اتفاق ہے کہ وہ یہودیت کی، جاہلیت کی موت دنیا سے جا رہا ہے، اور اگر کوئی اور دوسرا نہیں ہے تو سارے مسلمانوں کو مان لینا چاہیے کہ وہ حجت خدا کوئی نہیں ہے سوائے امام زمانہ اجل اللہ تعالی فرج و شریف کے ساتھ۔ تو الحمدللہ کہ ہم اس عقیدے کے ماننے والے ہیں کہ جو عقیدہ اسلام میں مسلمہ ہے، تمام مسلمانوں کے درمیان عقیدہ مہدویت حضور اکرم نے اپنے امت کو خبر دی ہے، آج اس کا آخری فرق۔ تو میں عرض کر رہا تھا کہ اطمینان نفس اور قلب سے مراد یہ بھی ہے کہ زمانے غیبت میں خبردار، ذہن میں یہ سوال نہ پیدا ہو، مسئلہ تو پروردگار ہے، امام آئیں گے جب حکم خدا ہوگا۔ تو عزیزان گرامی، میں نے عرض کیا اس حوالے سے، تو کبھی کبھی ہوتا ہے ایسا، ایسا نہیں ہے کہ نفس میں، دل میں، قلب میں شبہ نہیں پیدا ہوتا، ہوتا ہے، مگر تھوڑا شبہ پیدا ہو اس کے بعد انسان اپنے کو سنوار لے، مشکل نہیں ہے، مگر ہوتا یہ ہے ایمان کی کمزوری کی بنا پر کہ جب انسان کسی بھی چیز کو اللہ سے طلب کرتا ہے، مطالبہ کرتا ہے اللہ سے، اور اگر وہ چیز نہیں ملتی تو انسان کے دل میں شبہ پیدا ہونے لگتا ہے یا باتیں پیدا ہونے لگتی ہیں۔ ہم منت مانتے ہیں، مرادیں مانتے ہیں، نذر کرتے ہیں، اور منت ماننے کے بعد جب وہ چیز پوری نہیں ہوتی ہے تو دل میں خیال پیدا ہوتا ہے، اتنے دنوں سے مانگ رہے ہیں، اتنے دنوں سے مولا سے طلب کر رہے ہیں، مگر مل نہیں رہی وہ چیز، تب طرح طرح کے خیالات دل میں آنے لگتے ہیں۔ یہ کیا ہے؟ یہ ایمان کی کمزوری ہے۔ اگر ایمان کی کمزوری نہ ہوتی تو منتیں، مرادیں مانگنے کے بعد نہ ملے تو اللہ کے اوپر سے کسی بھی طریقے کے بھروسہ اور توکل میں کمی نہیں ہونی چاہیے، اس لیے کہ پروردگار عالم کی منشا ہے، وہ جس طریقے سے دعاؤں کو قبول کرتا ہے اور دعاؤں کو قبول نہیں کرتا، مصلحت ہوتی اسی طریقے سے ہماری ان تمام چیزوں کے لیے بھی ہے۔ تو میں نے کل باتیں کچھ عرض کی تھیں عزیزان گرامی، ممکن ہے اس سے متعلق اور کسی طرح کا کوئی شبہ یا کوئی خیال پیدا ہو تو میں پھر کل کی تقریر اور کل کے بیان کو اور واضح کر دیتا ہوں تاکہ کسی طرح کی کوئی بات نہ آئے۔ میں نے جناب سلمان، جناب ابو ذر کے سلسلے میں باتیں کہیں، تو یہ مسئلہ ایسا نہیں ہے عزیزان گرامی کہ دنیا میں کسی کے دل میں کسی طرح کا کوئی خیال نہیں پیدا ہو سکتا ہے۔ 14 معصوم کو اللہ نے معصوم قرار دیا ہے، اگر کسی طرح کے کوئی خیال غلطی کا، گناہ کا، معصیت کا اگر نہیں آ سکتا ہے تو 14 معصوم ہیں، انبیاء علیہ السلام ہیں، اوصیاء الہی ہیں، جن کو اللہ نے معصوم بنایا، یعنی وہ کسی طرح گناہ نہیں کر سکتے۔ لیکن اس کے علاوہ دنیا میں چاہے جتنا پاک و پاکیزہ انسان ہو، میں یہ مانتا ہوں کہ وہ گناہ نہیں کرے گا، لیکن کیا گناہ کا خیال بھی نہیں آئے گا؟
تصور بھی نہیں پیدا ہوگا اس کے ذہن میں دماغ میں, ایسا انسان ڈھونڈ کے لائیے دنیا میں. دیکھیں طہارت بھی دو طریقے کی ہوتی ہے, ایک ظاہری طہارت ہوتی ہے اور ایک باطنی طہارت ہوتی ہے. ظاہری طہارت انسان اپنے بدن کو صاف کیا, کپڑے کو صاف کیا, کسی طرح کی کوئی نجاست نہیں ہے, گندگی نہیں ہے, ظاہر ہے. باطن میں بھی انسان کا دل نفس پاک ہے, وہاں کسی طرح کوئی خیال نہیں ہے, کوئی کسی طرح کی گندگی نہیں, آلودگی نہیں ہے. تو ایک انسان ظاہری طور سے کسی طرح کو کوئی گناہ نہ کر رہا ہو, ظاہری اعتبار سے کسی طرح کی کوئی گندگی میں آلودہ نہ ہو, یہ ہو سکتا ہے, مگر کسی طرح کا کوئی اس نے خیال گناہ نہ کیا ہو, یعنی کیا طہارت باطنی نہ رکھتا ہو, یہ ممکن ہے. اس لیے کہ روحانی طہارت بھی دو طریقے کی ہے, ظاہر روحانی, اسی کو باطن کہہ لیجئے. ایک انسان اگر گناہ کرتا ہے تو گناہ کا اثر کہاں پیدا ہوتا ہے؟ نفس کے اندر. توبہ کیا تو توبہ کا اثر کہاں پیدا ہوا؟ اسی نفس کے اندر پیدا ہوا. گناہ کا اثر نفس میں, توبہ کا اثر نفس میں پیدا کیا. پہلے آلودہ تھا, توبہ نے اسے پاک و پاکیزہ بنا دیا. تو یہ ہو سکتا ہے کہ ایک انسان گناہ نہ کرے, مگر یہ کہ اس کا قلب اور اس کے دل میں نفس سے کسی طرح کے کوئی معصیت کا خیال نہ آئے, ایسا نہیں ہو سکتا ہے سوائے معصوم کے. یا ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا عزیزان گرامی. اور آپ دیکھیں توجہ چاہتا ہوں عزیزو, تھوڑی جو بات میں عرض کرنا چاہتا ہوں اور اسی کے حوالے سے میں محمد اور آل محمد علیہ الصلاۃ والسلام کی طہارت اور غیر آل محمد کی طہارت کا فرق بتانا چاہتا ہوں کہ اگر خدا وند عالم نے اہل بیت اطہار علیہ السلام کو پاک و پاکیزہ بنایا, طیب و طاہر بنایا ہے, تو کیسا پاک و پاکیزہ بنایا؟ جو اللہ آئے تطہیر میں فرماتا ہے کہ ہم نے حق کے طہارت عطا کیا ہے, تو حق کے طہارت کسے کہتے ہیں؟ ایک انسان کو پاک بنا دیا, پاک ہے. خدا فرماتا ہے نہ صرف یہ کہ ہم نے اسے پاک بنایا, بلکہ جو پاک و پاکیزہ بنانے کا حق ہے وہ میں نے طہارت عطا کی ہے. تو اس کا مطلب کیا, یہ سمجھ لیں گے تو انسان کے دلوں میں خیالات جو آتے ہیں, برے خیالات, اس کا فلسفہ بھی سمجھ میں آ جائے گا. اللہ فرماتا ہے میں نے حق کے طہارت عطا کیا ہے. اب اس کے بعد اندازہ کیجئے دنیا میں, عزیزو میں مانتا ہوں کہ ایسا انسان مل جائے گا کہ جس نے ظاہری طور سے کسی بھی حرام کو انجام نہ دیا ہو, کسی بھی گناہ کو انجام نہیں دیا, یہ میں مان لیتا ہوں. لیکن ڈھونڈ کے کوئی ایسا انسان لے کر کے آئیے کہ جس نے گناہ تو نہیں کیا مگر گناہ کا تصور بھی نہ کیا ہو, سوائے آل محمد علیہ الصلاۃ والسلام کے. اس لیے کہ ان کے یہاں نہ گناہ پایا جاتا ہے, نہ گناہ کا خیال پایا جاتا ہے. یہ اس لیے کہ جو لوگ گناہ نہیں کرتے مگر گناہ کا خیال کرتے ہیں, یہ پاک تو ہیں مگر جو پاک رہنے کا حق ہے وہ نہیں ہوتا ان کے اندر. اگر حق کی طہارت ہوتا تو اس کا مطلب یہ نہ گناہ کریں گے, نہ گناہ کا خیال آئے گا. لیکن جو عزیزو نہ صرف یہ کہ پاک ہوتے ہیں بلکہ حق کی طہارت ان کو حاصل ہوتا ہے, وہ نہ صرف یہ کہ گناہ نہیں کرتے بلکہ گناہ کا خیال بھی نہیں آتا ہے ان کے ذہنوں میں. ایک صلوات پڑھ دیجئے محمد و آل محمد پر. کوئی ہو سکتا ہے ہم میں سے کہے کہ حضور میں ایسے انسان کو بھی ڈھونڈ کے لا سکتا ہوں کہ جس نے نہ گناہ کیا نہ گناہ کا خیال کیا ہے. ممکن ہے کوئی یہ بات پیش کرے کہ تصور بھی نہیں کیا, گناہ کا خیال بھی نہیں کیا ہے. معصومین کے علاوہ کوئی کہے
हाँ मैं जानता हूँ। तो अजीजों याद रखिए, अगर कोई ऐसा है कि जिसने न गुनाह किया न गुनाह का ख्याल किया है, तो याद रखिए उसी वक्त तक हो सकता है जब तक वो जागता रहे, होश में रहे। लेकिन जैसे ही सोएगा ऐसा इंसान, इधर सोया नहीं तो उसके तरह तरह के ख्यालात जहनों में आने लगते हैं, और जैसे ही ख्यालात आए और ख्यालात की दुनिया में, तो सोने के बाद न जान न इंसान अख्तियार में होता है न उसके ख्यालात अख्तियार में होते हैं। तो ये तो हो सकता है कि इसके दिल में किसी तरह का कोई गुनाह का ख्याल ना आए, मगर जब तक सो रहा नहीं है, सोता नहीं है, उसी वक्त तो हो सकता है। लेकिन जैसे ही सोया ख्याल आया। मगर अजीजों शायद यही वजह थी जो उन्हें आले मोहम्मद को हक के तहारत की मंजिल पर करार दिया कि ये वो है कि जब तक जागते हैं ख्याल गुनाह नहीं होता है, लेकिन जब सो जाते हैं तो गुनाह का ख्याल होता। मगर ये ऐसे पाक व पाकीजा हैं कि इनका सो जाना भी इतना कीमती हो जाता है कि अपने सोने से मर्जी परवरदिगार को खरीद लिया करते हैं। सलवात पढ़ दीजिए मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। ये सिर्फ ये आम इंसानों का सोना हो सकता है कि जिस सो जाने में ख्यालात आते हैं, बहक जाता है, मगर आले मोहम्मद का सोना, अहले बैत अलैहिस्सलाम का बिस्तर पे सो जाना, ये उनका सोना बेदारी की तरह से है मासूमीन के लिए। इसीलिए कहा गया, खुद हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कहा गया है कि पैगंबर इस्लाम जिस तरीके से आलम बेदारी में होते थे, उसी तरीके से आलम ख्वाब में भी। ऐसा नहीं है कि ख्वाब के आलम में अख्तियारात नहीं होते थे। ये मर्तबा ये मकाम तो मैंने अर्ज़ किया अज़ीज़ाने गिरामी। तो इस तरीके से अगर गैर मासूम के यहाँ ख्यालात आते थे, वो हक के तहारत की मंजिल पर नहीं है। और उसके बाद अजीज़ों इसीलिए हमें चाहिए कि अपने नफ्स को अपने अख्तियार में रखने के लिए सब्र का मुजाहरा करना चाहिए, तहम्मुल का मुजाहरा करना चाहिए। इसलिए कि इस दुनिया में बहुत ऐसे मसाइल हैं कि जिनके सामने अगर इंसान सब्र से काम नहीं लेगा तो ऐसी गुमराही में गिरफ्तार हो सकता है, कभी नजात नहीं मिल सकती है। अजीज़ों दोस्तों मैं एक हदीस अर्ज करना चाहता हूँ मौला के इसी बयान के ज़िम्न में, जहाँ इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया है कि तुम्हें इत्मीनान नफ्स के खातिर अगर किसी तरह की कोई मुश्किल आए, परेशानी आए, मसाइल पैदा हो, तो तुम्हें सब्र का मुजाहरा करना चाहिए। एक ऐसी हदीस कि आज दुनिया के सामने ऐसे मसाइल हैं, अगर ये हदीसें हों तो हमें तवज्जो दिलाती रहेंगी, हम इसके ऊपर सब्र करते रहेंगे, इस तरीके से हम बुराइयों से बचते रहेंगे। और कबल इसके कि मैं हदीस आपके सामने पढूं, आप उस हदीस का इस्तकबाल करें, बुलंद आवाज से सलवात पढ़ते रहें। एक और सलवात पढ़ें बावाज़े बुलंद। यह हदीस भी छठे इमाम से है, और छठे इमाम से है, मगर रसूलुल्लाह की हदीस को बयान फरमाते हैं कि मेरे पिदर बुजुर्गवार ने, उनसे उनके पिदर बुजुर्गवार ने बयान किया, यहाँ तक कि रसूलुल्लाह ने फरमाया। रसूलुल्लाह ने क्या फरमाया, गौर से सुने अजीज़ों और हालात का जायज़ा लें। इमाम फरमाते कि पैगंबर ने फरमाया, सयाति अलन्नास जमानुन, अन करीब ऐसा ज़माना आने वाला है, ऐसा वक्त आने वाला है कि ला यनालुल मुल्क फी है इल्ला बिल कत्ल व तजब्बुर, के इंसान
ملک، قدرت، سلطنت، بادشاہت نہیں حاصل کر سکے گا سوائے قتل و خونریزی کے ذریعے سے۔ جب تک جبر نہیں کرے گا، خونریزی نہیں کرے گا، قتل و غارت نہیں کرے گا، اس وقت تک نہ ملک، نہ قدرت، نہ طاقت اور نہ سلطنت حاصل کر سکتا ہے۔ ایسا وقت آنے والا ہے۔ اس کے بعد دوسری کیفیت، ولل غنا الا بالغصب والبخل۔ ایسا زمانہ آنے والا ہے جس زمانے میں انسان مالدار نہیں بن سکتا جب تک کہ دوسروں کے مال کو غصب نہیں کرے گا، جب تک کہ بخل سے کام نہیں لے گا۔ اس وقت تک اس زمانے میں مالدار اور ثروت دنیا کو جمع نہیں کر سکتا ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو کچھ ہم انجام دیتے ہیں یہ ہمارا اپنا کاروبار ہے، مگر عزیزو غور کریں تو اس میں کہیں نہ کہیں سے، البتہ میں یہ نہیں کہتا ہوں دنیا میں جتنے مالدار ہیں وہ سب ایسے ہی ہیں، مگر حدیث پیغمبر ہے کہ ایسا زمانہ ضرور ہوگا۔ اب وہ کون سا زمانہ؟ اور ایسے حاصل کرنے والے مال ضرور ہوں گے کہ جو مالدار نہیں بنیں گے جب تک کہ وہ غصب نہیں کریں گے، دوسرے کا مال چھینیں گے نہیں، اس وقت تک مالدار نہیں ہو سکتے۔ عزیزوں میں وقت نہیں ہے وضاحت کا، ورنہ میں عرض کروں گا کہ عزیزوں جیسے میں کوئی کاروبار کر رہا ہوں، کوئی بزنس کر رہا ہوں، کسی طرح کی کوئی اگر میں مصروف ہوں کام میں، دنیا کے کاروبار میں، تو اس میں ممکن ہے میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ میں اپنا کام انجام دے رہا ہوں، میں اپنے طریقے کو انجام دے رہا ہوں، اپنے اصول کے مطابق یہ کام۔ لیکن اگر ہم نے مال کے لین دین میں ذرا سے بھی کوتاہی کی اور اس میں ناپ تول میں بھی اگر ہم نے ذرا سے بھی خیال نہ کیا، تو اگر ایک ذرہ بھی مال میں کمی ہو گئی دینے والے سے، تو یہ مال غصبی کہلائے گا۔ اس کے مقابل میں اگر کوئی پیسہ آ رہا ہے تو پیسہ بھی غصبی کہلائے گا، وہ دوسرے کا حق ہوگا، اس لیے کہ اس کے مقابل میں معاملہ نہیں ہوا ہے۔ ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم جو کر رہے ہیں یہ معاملہ واضح اور صاف شفاف ہے، لیکن عزیزو اسی میں نہ جانے کیسے اختلاف اور روش ایسی آ جاتی ہے جس کے ذریعے سے انسان معاملہ کرتے کرتے غلط معاملہ کر بیٹھتا ہے۔ تو پیغمبر فرماتے ہیں کہ ایسا زمانہ آنے والا ہے کہ جس میں لوگ مالدار نہیں ہوں گے، دولت جمع نہیں کر سکیں گے، مگر یا تو بخل کے ذریعے سے کنجوسی کریں گے یا پھر غصب کریں گے اور دوسرے کا حق لیں گے۔ اور اس کے بعد پیغمبر فرماتے ہیں ولل محبت الا باستخراج الدین۔ ایسا زمانہ آنے والا ہے کہ جس زمانے میں لوگوں کی محبت، لوگوں کی خوشی نہیں مل سکے گی مگر یہ کہ دین سے سمجھوتا کرنا پڑے گا، دین کے معاملے میں ان سے سودا کرنا پڑے گا۔ یعنی کیا؟ سامنے والا مطالبہ کرے گا دین سے نکلنے، دین سے خارج ہونے کا، اور یہ دیکھے گا جب تک دین کے مقابل میں ہم لچک نہیں پیدا کریں گے سامنے والے کی محبت اور اس کی خوشی نہیں ملے گی۔ تو انسان دین کے معاملے میں لچک پیدا کرے گا اس لیے تاکہ سامنے والے کی محبت مل سکے۔ عزیزوں اور دوستو ایسا زمانہ پیغمبر نے فرمایا آنے والا، کون سا زمانہ ہو سکتا ہے؟ اگر ہم اپنے مقدسات کو، اگر ہم اپنے مذہب کی چیزوں کو نظر انداز کر کے دوسرے مذاہب کی چیزوں کے
تقدس کا خیال رکھنے لگے اور ان کے مراسم کو بھی انجام دینے لگے۔ تو اس کا مطلب کیا ہے؟ یہ اس لیے کر رہے ہیں تاکہ ان کی خوشی مل سکے، ان کی رضایت مل سکے۔ جب تک دین میں لچک نہ پیدا کیا اس وقت تک ان کی خوشی نہیں ملے گی۔ یہی ہو رہا ہے دنیا میں، اور کیا ہو رہا ہے؟ ہے کوئی جو اپنے دین کے اوپر پورے طور سے باقی رہے، رعایت کرتا رہے اور اس کے بعد سامنے والے کو خوش رکھے؟ پیغمبر فرماتے ہیں ایسا نہیں ہو سکتا، اور اس کے بعد فرماتے ہیں فمن ادرک ذلک الزمان، جو ایسے وقت کو در کر لے، فصبر علی الفقر، اور غربت پہ صبر کر لے، اور دوسرے کے حق کو نہ چھینے، اور اسی طریقے سے اگر کوئی ذلت کے اوپر صبر کر لے، اپنے آپ کو غربت کے اوپر، ذلت کے اوپر اور لوگوں کی دشمنی مول لے لے مگر صبر کر لے، جبکہ وہ دین کا سودا کر کے دوسروں کو خوش کر سکتا ہے، لیکن اگر صبر کر لے تو پیغمبر فرماتے ہیں اسے 50 صدیقوں کا ثواب اور اجر عطا کیا جائے گا۔ اس لیے کہ یہ خدا کی مرضی کے لیے لوگوں کو نظر انداز کر رہا ہے، اللہ کی محبت کی خاطر لوگوں کی محبت کو نظر انداز کر رہا ہے، اور اللہ نہیں چاہتا کہ اس کی محبت کی خاطر، اس کی محبت کے خاطر اگر وہ مشکل میں آ رہا ہے تو پروردگار عالم اسے تنہا چھوڑ دے، ممکن نہیں۔ عزیزان گرامی، اگر کوئی ذلت برداشت کر رہا ہے صرف اس لیے کہ اللہ تعالیٰ خوش ہو جائے تو اللہ تعالیٰ اسے عزت عطا کرتا ہے۔ جناب ابو ذر کے سلسلے میں پایا جاتا، آخری بات عرض کرتا ہوں، جناب ابو ذر کے سلسلے پایا جاتا ہے کہ وہ بہت، آپ جانتے ہیں کہ جو اس زمانے میں وہ حق کی آواز تھے، باطل کے خلاف آواز بلند کرتے تھے، اور وہ درہم و دینار، سونا چاندی جو لوگ جمع کرتے تھے ان کو جا کے نصیحتیں کرتے تھے، تو لوگ پریشان ہو گئے کیا کیا جائے ابو ذر کے لیے، اس لیے کہ یہ جینے نہیں دے رہے ہیں، اور جو لوگ مال دنیا اور درہم و دینار ناحق طریقے سے جمع کرتے ہیں ان کے پاس آ جاتے ہیں اور جناب ابو ذر ملء عام میں تقریریں کرنے لگتے ہیں، قرآن کی آیتیں پڑھنے لگتے ہیں۔ تو کچھ لوگوں نے سازش رچی جناب ابو ذر کے خلاف تاکہ انہیں رسوا کیا جا سکے کہ کس طریقے سے، دیکھو یہ درہم و دینار کے خلاف تقریریں کرتے ہیں، اور اس کے بعد ان کے دل میں یہی پایا جاتا ہے۔ تو درہم و دینار کی تھیلیاں لا کے جناب ابو ذر کے گھر میں چپکے سے رکھ دیا، اس سازش کے تحت کہ کل صبح میں آئیں گے، اس کے بعد ان کے گھر سے درہم و دینار کی تھیلی نکالیں گے تو لوگوں کا مجمع ہوگا سامنے، کہیں گے کہ دیکھو جو یہ تقریریں کرتے ہیں، دیکھو ان کے گھر سے یہ درہم و دینار کی تھیلی نکل رہی ہے، ہو گیا، رکھ دیا۔ صبح ہوئی، آئے سب لوگ، ابو ذر وہ درہم و دینار کی تھیلی، کا کیسی تھیلی؟ کر جو رات میں رکھی گئی تھی، وہ جو فلاں جگہ ہے درہم و دینار کی تھیلی، وہ لے کر کے آؤ۔ تو جناب ابو ذر نے کیا جواب دیا؟ کہا تم نے جو رات کی تاریکی میں درہم و دینار کی تھیلی رکھی تھی، صبح کی روشنی پھیلنے سے پہلے حقداروں تک وہ درہم و دینار پہنچا دیا گیا ہے، اور آواز دی کہ دیکھو جو اللہ کی خاطر لوگوں کے سامنے ذلت برداشت کر لیتا ہے اللہ اسے رسوا نہیں ہونے دیتا۔ صلوات پڑھ دیجئے محمد والے محمد پر، اللہ کی خاطر ہے، اللہ جسے عزت دے کون اسے رسوا کر سکتا ہے؟ یہی وجہ ہے کہ آج جن کا ذکر ہو رہا ہے، آج جن لوگوں کا تذکرہ ہو رہا ہے، آج ساری دنیا میں عزاء امام حسین کے نام سے، مجلس امام حسین کے نام سے جو ذکر شہدائے کربلا ہو رہا ہے،
یہ شہداء کربلا کا ذکر کس لیے ہے؟ اس لیے کہ دنیا کی ذلت کو گوارا نہیں کیا، دین کی عزت کی خاطر، اور جو دین کی عزت کی خاطر دنیا کی ذلت کو گوارا کر لیتا ہے، یعنی اپنی جان قربان کر دیتا ہے دین کی خاطر، اللہ کے سامنے عزت حاصل کرنے کے خاطر، چاہے دنیا میں وہ رسوا کیا جائے، لوگوں کے سامنے چاہے وہ ذلیل کیا جائے، اللہ اس کے ذکر کو بلند کرتا ہے، اللہ اس کے تذکرے کو بلند کرتا ہے۔ ورنہ ہے کوئی طاقت دنیا میں جس ذکر کے لیے اتنی طاقت صرف کر دی گئی ہو؟ سلطنتوں نے، اقتدار آیا، حکومتیں آئیں، بادشاہوں نے، حاکموں نے عزاداروں کو قتل کیا، عزاداری کی دشمنی میں، عزائے حسین کی دشمنی میں لوگوں کو مارا جاتا تھا، قتل کیا جاتا تھا، زیارت کے پر جانے کے لیے زائر کو قتل کر دیا جاتا تھا، ان کے ہاتھ پیر کاٹ ڈالے جاتے تھے، لوگوں کو عزاداری نہیں کرنے دی جاتی تھی۔ مگر آپ دیکھیں یہ عزاداری کس طریقے سے ہر سال بلکہ روز بروز اس کو فروغ مل رہا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ نے ان کے ذکر کو بلند کرنے اور زندہ کرنے کا وعدہ کیا، کوئی اور نہیں ہے۔ کل یزید ملعون نے سوچا تھا کہ چھوٹی سی جماعت کو کربلا کے صحرا میں، جنگل میں پیاسا ذبح کر کے ختم کر دیں گے، ان کا ذکر عام نہیں ہوگا۔ خداوند عالم کہ منشا اور اس کی مصلحت کچھ اور تھی کہ پروردگار عالم ایسی ہی جماعت کو اور انہی لوگوں کے تذکرے کو دنیا کے سامنے عام کرنا چاہ رہا ہے۔ ارباب عزا اس یہی وجہ ہے، ہمارے زندہ کرنے یا ہمارے ذکر کی بنا پر عزائے حسین زندہ نہیں ہے، بلکہ ہم ہیں جو عزائے حسین کی بنا پر زندہ ہے۔ یہ خدا ہے کہ جو عزائے حسین کو زندہ کیے ہوئے ہے، ورنہ جس قوم نے اتنی مصیبتیں دیکھی ہوں، جس قوم نے اتنے مصائب جھیلے ہوں، کیا اس کے اندر یہ قدرت و طاقت رہ سکتی تھی کہ وہ کربلا کے ان شہیدوں کو یاد کرے کہ جن کو 3 دن کا بھوکا پیاسا قتل کر دیا گیا، جن کے بچوں کو شہید کر دیا گیا، جن کے عورتوں کو بے مکنو چادر رکھا گیا؟ ارباب عزا، یہ کربلا میں کون سا ظلم ہے کہ جو نہیں انجام دیا گیا؟ مگر حسین ابن علی نے ایک ایک ظلم کو برداشت کیا، خدا کی دین کی خاطر اللہ بچوں کی یتیمی کو گوارا کیا، دین خدا کی حیات کے لیے اپنے بچوں کو قربان کیا تاکہ نانا کا دین زندہ رہے۔ اے ارباب عزا، یہ وقت بھی آتا ہے، کون ہے کہ جو اپنے گھر کے ناموس کو اس عالم میں دیکھے؟ مگر حسین ابن علی جانتے تھے کہ ان کی شہادت کے بعد ان کی بہنوں کو بے مکنو چادر پھرایا جائے گا بلوہ عام میں، مگر ہاں اس منزل کو بھی حسین ابن علی نے برداشت کیا۔ اللہ، وہ منزل قیامت کی کہ جب اہل حرم کا لٹا ہوا قافلہ شام پہنچا، اور جب شام پہنچا ام کلثوم کو یہ خبر ہوئی کہ ہمیں دربار شام میں لی جایا جا رہا ہے، اور اس جگہ پر کہ جہاں پر بلوہ عام ہے، جہاں لوگوں کا مجمع ہے، تو ام کلثوم نے پیغام بھیجا شمر کو اور کہا اگر ہو سکے تو ہمیں ایسے دروازے سے وارد کیا جائے کہ جہاں نہ محرموں کا مجمع کم ہے، تاکہ ہمیں یہ نہ محرم نگاہ نہ کر سکے، اور دوسری خواہش ظاہر کی کہ دیکھو جو ہمارے ساتھ یہ نیزوں پہ جو سر چل رہے ہیں، ان کو ہم سے دور کر دیا جائے تاکہ جب یہ دور رہے تو لوگوں کی نگاہیں ان سروں کے اوپر رہے، وہ ہماری طرف نگاہ نہ کر سکے۔ مگر ہائے، ام کلثوم کی یہ دونوں خواہش پوری نہ ہوئی، باب الساعات سے اہل حرم کو گزارا گیا کہ جہاں سب سے زیادہ مجمع تھا، اور سر کو اسی مقام پہ گزارا کہ جہاں عورتوں کو ساتھ میں لے جایا جا رہا تھا۔ مگر ارباب عزا، ایسی منزل آتی ہے جہاں دربار میں جب یہ سب سر پہنچے، تو تشت میں جب حسین کا سر رکھا گیا تو یزید کو دیکھا گیا
کہ حسین کے سر کے ساتھ ایک چھڑی لیے ہوئے جو بے ادبی کر رہا ہے۔ اے ارباب عزا، کیا دیکھا اس نمائندے روم نے کہ یہ ہے کہ جو سر کے ساتھ بے ادبی کر رہا؟ وہ سوال کیا، بتاؤ یہ سر کس کا ہے؟ کہا یہ حسین ابن علی کا ہے۔ کہا کون حسین ابن علی؟ کہا رسول اللہ کا نواسا حسین ابن علی، ان کی بیٹی فاطمہ، ان کا بیٹا حسین۔ کہا ارے تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ رسول اللہ کی بیٹی کا بیٹا ایک واسطہ ہوا ہے اور تم لوگوں نے ان کے ساتھ یہ برتاؤ کیا ہے؟ ارے کئی سو سال کا ہمارے یہاں عیسیٰ کی نشانی ہے کہ جس کا آج بھی ہم احترام کرتے ہیں، دیکھا نہ گیا، دل تڑپ گیا اور تلوار نکال لی، برداشت نہ ہوا۔ مگر میں ایک جملہ کہوں گا، مجلس کو تمام کر رہا ہوں۔ اے نمائندے روم، ارے تجھ سے یہ کٹا ہوا سر دیکھا نہ گیا، ارے کوئی ماں جائی سے پوچھے حسین سوکھا گلا، شمر کا کند خنجر بلندی پر کھڑی آواز دے رہی ہے، اے پسرے سا میرا ماں جایا ذبح کیا جا رہا ہے۔ سیعلمون الذین ینقلب ینقلبون رزن بقضائه وتسلیما لامره۔ پروردگارا بحق زہرا و ابیہا و بالہ و بنیہا والسر المستودع فی امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما۔ پروردگار دنیا میں جہاں بھی مسلمان بستے ہیں ان کی ہدایت فرما، تمام عزاداروں کی حفاظت فرما۔ پروردگار دشمن عزا کو رسوا فرما۔ پروردگار مقامات مقدسہ کی حفاظت فرما۔ ہم سب کے چھوٹے بڑے گناہوں کو معاف فرما۔ اس مجلس حسین کو، ان آنسوؤں کو ذخیرۂ آخرت قرار فرما۔ اے اللہ ہم سب کو احکام و دستورات کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرما۔ پروردگار ہمارے ماں باپ کے گناہوں کو معاف فرما۔ اے اللہ ہماری نسلوں میں عزائے حسین کو قائم فرما۔ روز قیامت محمد آل محمد کی شفاعت سے سرفراز فرما۔ بحق محمد والے طاہرین۔